لڑکی والوں کی طرف سے کوئی دعوت طعام نکاح کے موقع پر نہیں. اس سے ایک تیسرا نتیجہ خود بخود نکل آیا, بارات کی لعنت کی نفی ہو گئی. میں کس دھڑلے سے لعنت کہہ رہا ہوں اس کو. یہ وہ شے ہے جس کا کوئی ذکر نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں, بلکہ عربی میں اس کے لیے کوئی لفظ نہیں ہے, بارات. اور جب سے وہ جوش ملی آبادی کی کتاب آئی تھی یادوں کی بارات, مجھے تو اس لفظ بارات سے انتہائی نفرت ہو چکی. بھائی نکاح مسجد میں ہونا ہے, لڑکی والے لڑکے والے جمع ہو گئے, اب نکاح ہو گیا, اپنے اپنے گھروں کو جاؤ. اب لڑکی کی رخصتی, وہ بھی ہم نے ایک رسم علیحدہ بنا لی ہے, رخصتی کے وقت بھی کیا کچھ ہوگا. لیکن رخصتی حضرت فاطمہ کی کیسے ہوئی تھی؟ پہلی بات تو یہ کہ حضرت علی کے پاس کوئی گھر نہیں تھا, وہ فقرائے صحابہ میں سے تھے. ایک انصاری صحابی نے انہیں ایک حجرہ دیا, اس میں حضرت فاطمہ ودا ہو کر گئی, لیکن حضور ہی کے گھر کی مستورات جا کر چھوڑ آئی وہاں پر. کوئی لڑکے والوں کی طرف سے یا خود لڑکا بھی نہیں آیا, کیونکہ کچھ لوگ آئیں گے تو کچھ نہ کچھ تقریب تو کرنی پڑے گی. کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کے گھر پر آئیں اور آپ انہیں نہ ٹھنڈا گرم کچھ نہ کھلا, اور گرم ہوگا تو چائے ہوگی تو کچھ نہ کچھ تو اس کے ساتھ ہوگا. وہ ہوتے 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 وہی چیز بڑھتے ہوئے ایک پورا ایک پوری رسم بن جائے گی اور ایک پوری دعوت بن جائے گی. تو بارات کا کوئی تصور اسلام میں نہیں. نمبر تین, جہیز کا کوئی تصور اسلام میں نہیں. یہ خالص ہندوانہ پس منظر ہے ہمارا. ان کے ہاں جہیز کیوں ہے؟ اس لیے ہے کہ لڑکی کا وراثت میں کوئی حصہ ہے ہی نہیں, وارث صرف لڑکے ہوتے ہیں. بلکہ ان کے ہاں راجپوتوں میں اور ہمارے ہاں بھی جاگیرداروں میں روایت یہ کہ بیٹوں میں بھی تقسیم نہیں ہوتا. تقسیم ددر ہو کر تو اتنی چھوٹی سی ملکیت رہ جائے گی, پھر ان کا روم کہاں رہے گا, دبدبہ کہاں رہے گا. سو مربے وہ دو بیٹوں میں پچاس پچاس ہو گئے, ان کے چار چار بیٹے ہو گئے, کیا رہ گیا؟ اب وہ ٹور کہاں رہے گی, وہ شان کہاں رہے گی؟ تو صرف بڑا بیٹا وارث, باقی سب اس کے کمی کاری. اور لڑکیوں کے لیے تو کوئی سوال ہی نہیں کہ کوئی وراثت ہو. لہذا جب وہ گھر سے رخصت کرتے تھے تو اس گھر سے رخصت کرتے ہوئے کچھ دے دلا دیتے تھے, اور اسے کیا کہتے تھے؟ دان دہیج. یہ خیرات ہے جو ہم دے رہے ہیں, ورنہ لڑکی کا حق کوئی نہیں. یہ ہے پس منظر. اور چونکہ عام طور پر یہ شہر جیسے کراچی جیسے تھوڑا ہی ہوتا تھے, چھوٹے چھوٹے بستیاں گاؤں ہیں, اور ہندوؤں میں بھی رواج یہ ہے کہ دور شادی کرو قریبی میں نہ کرو, لہذا ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں جانا ہے اور وہاں جہیز سے لدے پھندے مال غنیمت لے کر واپس آنا ہے, اور راستے میں چوری چکاری ڈاکے کا خطرہ ہے, لہذا جتھا لے کر جاؤ. یہ بارات ہے, یہ جنج جو ہے یہ بارات, یہ اس لیے جتھا جائے تاکہ جو مال غنیمت وہاں سے لانا ہے اس کی حفاظت کا بندوبست ہو جائے. اسلام میں کوئی جہیز نہیں, قطعاً کوئی جہیز نہیں. البتہ اس معاملے میں ہمارے ہاں جو ایک مغالطہ ہے وہ سمجھ لیجیے. حضرت فاطمہ کا جہیز رضی اللہ تعالی عنہ, اس جہیز کا لفظ وہاں پر استعمال کر کے جنہوں نے بھی کیا ہے ظلم اٹھایا ہے امت کے اوپر. حضرت فاطمہ کے جہیز کی بنیاد پر اب لاکھوں روپے کا جہیز جو ہے, اور نمبر کیا کچھ لاکھوں, کیا کار جا رہی ہے, یہ جا رہا ہے, وہ جا رہا ہے, ایک کروڑ پتی کے گھر سے نکل کر ایک دوسرے کروڑ پتی کے گھر میں جا رہی ہے, تو کروڑوں لے کر جا رہی ہے. حضرت فاطمہ کے جہیز کی حقیقت کیا تھی یہ سمجھ لیجیے. جب شادی کا وقت آیا ہے تو حضور نے حضرت علی کو بلایا, پوچھا علی تمہارے پاس کچھ مہر دینے کے لیے کچھ پیسے ہیں؟ عرض کیا حضور میرے پاس کچھ نہیں ہے. پھر کہہ رہا ہوں میں, وہ فقرائے صحابہ میں سے تھے, جیسے ابو الدرداء تھے, سلمان فارسی تھے, ابو ذر غفاری تھے,
یہ فقرائے صحابہ ہے، درویش برش. حضور نے کہا تمہارے پاس وہ ایک زرہ ہوتی تھی، کہ جی ہاں زرہ تو ہے، لیکن حضرت علی نے جواب کیوں دیا نفی میں کہ زرہ کوئی دولت تو نہیں ہے، وہ تو جہاد کے لیے ایک اسلحہ ہے. فرمایا جاؤ اسے بیچو یا گروی رکھو اور قرض لے کر آؤ، اس لیے کہ بہرحال مہر تو شرط ہے، مہر تو دینا. وہ گئے اپنی زرہ لے کر بازار میں، حضرت عثمان نے 30 درہم میں خرید لی. اور عجیب بات دیکھیے، چند دنوں کے بعد وہ ہدیتاً واپس کر دی، اس وقت خرید لی. کہ اگر میں یہ کہوں گا کہ نہیں نہیں یہ رہنے دو نا، میں تمہیں پیسے دیتا ہوں، تو حضرت علی کی عزت نفس کو ٹھیس پہنچتی کہ یہ مجھے خیرات دے رہے ہیں. اس وقت خریدی ہے 30 درہم میں، پھر ہدیتاً بعد میں پیش کر دی. وہ پیسے لا کر حضرت علی نے رکھ دیے حضور کے سامنے، اس میں سے کچھ آپ نے اندر بھجوا دیے دلہن کو تیار کرنے کے لیے، کوئی اس کا اچھا لباس، کوئی خوشبو، کوئی چیز تو ہو، اور باقی سے وہ سامان بنایا، ایک گدا جس میں کھجور کی چھال بھری ہوئی، دو تکیے ان میں بھی کھجور کی چھال بھری ہوئی، ایک مشکیزہ کنویں سے پانی تو لانا ہی ہے، ایک چکی گندم میسر ہو یا جو پیسنے تو پڑیں گے روٹی کے لیے، ایک دو اور برتن. یہ اس پیسے سے بنایا گئی یہی ہوئی چیزیں تھیں. حضور نے اپنی جیب سے ایک پیسے کی کوئی شے نہیں دی جسے جہیز کہہ سکتے. حضور ہی کی دوسری صاحبزادی کا نکاح ہوا ہے مدینہ منورہ میں، دو نکاح تو آپ کی دو بیٹیوں کے بچے میں ہو چکے تھے، حضرت فاطمہ اور ام کلثوم، ان کے نکاح مدینہ میں ہوئے ہجرت کے بعد. ام کلثوم حضرت عثمان کے ہاں جا رہی تھی، وہاں بھرا گھر، ہر شے موجود، وہاں کسی جہیز کا ذکر نہیں ملتا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نبی اتنی بے انصافی کرتے کہ ایک بیٹی کو تو جہیز دیا دوسری کو نہیں دیا؟ کوئی ذکر کیوں نہیں ہے؟ وہاں سرے سے کوئی ضرورت تھی ہی نہیں، گھر میں ہر شے موجود ہے ضرورت کی، لہذا کسی جہیز کا ذکر.